جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی، جس دل میں میرے آقا کی میرے مولا کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں، ہمارا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام میں شامل ہو عبادت نہیں ہوتی۔ وقت کے مطابق سے دور بیان کر جانا، رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے، رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے، ہمیں نبی پاک کی محبت تلاش کرتی ہے۔ رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے، ہمیں نبی پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے۔ جہاں والوں کو جنت کی تلاش ہے، مگر جہاں والوں کو جنت کی تلاش ہے مگر ہم خوش نصیب ہے کہ ہمیں جنت تلاش کرتی ہے۔